नाजरीन आदाब, हमें आप पर बहुत तरस आ रहा है। पता है क्यों? वो इसलिए कि जब आप दिन भर की कोफ्त के बाद टीवी खोलते हैं तो तफरीही प्रोग्रामों की बजाय पॉलिटिक्स के नाम पर तकलीफ-दे टॉक शोज, आसाब शिकन मुबाहिसे और बच्चों की तरह एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने के रूह फरसा मनाजिर देखने को मिलते हैं। हम अपने प्रोग्राम में एक पॉलिटिशियन को बुलाते ज़रूर हैं, लेकिन हम आपको उनकी ज़िंदगी का वो रुख दिखाते हैं जिसमें पॉलिटिक्स की परछाइयों की बजाय उसमें नो पॉलिटिक्स की रानाइयाँ छलकती हैं और उसमें लहजे की रकाबतों की बजाय कुर्बतों की शीरीनियाँ छलकती हैं। हमारी आज की मेहमान आपकी जानी पहचानी सियासतदान हैं, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ है, बेगम आबदा हुसैन। आइए उनसे मिलते हैं। जी बेगम साहिबा, कैसी हैं आप? मेहरबानी किंदील, आप खैरियत से हैं? जी बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र है। सारी ज़िंदगी सियासत के दुश्वार और संगलाख रास्ते पर चलते गुजारती, कभी ख्याल नहीं आया कि सियासत में ना आती तो पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रही होती? अक्सर ख्याल आता रहा। मैं 38 साल से सियासी जद्दोजहद में हूँ। अब खैराबाद कहना चाहती हूँ सियासत को, लेकिन जब भी ये ख्याल आया ना कि सियासत से जान छुड़ाऊँ, तो ना छुड़ा पाई इसलिए कि ज़िंदगी मेरी दिलचस्प बहुत गुजरी है और सियासत एक ऐसा वक्त का मसरफ़ है जिसके बायस इंसान बहुत कुछ देखता है, समझता है, लोगों को बहुत करीब से देखता है और अगर लोगों से लगाव हो तो फिर सियासत से जुदा होना या फासले पे चला जाना बहुत मुश्किल होता है। आप खुद को बतौर बीवी के ज़्यादा कामयाब समझती हैं, बतौर माँ के ज़्यादा कामयाब समझती हैं, बतौर एक इंसान के ज़्यादा कामयाब समझती हैं या बतौर एक सियासतदान के ज़्यादा कामयाब समझती हैं? देखिए, सियासतदान की हैसियत से तो मैं कोई ख़ास कामयाब नहीं हुई। मैंने 7 पार्लिमानी इंतखाब लड़े हैं और मैं 3 मरतबा कामयाब हुई हूँ, 4 मरतबा नाकाम हुई हूँ। अभी हाल ही में नाकाम हुई। मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं 4 मरतबा कामयाब हूँ और 3 मरतबा नाकाम हूँ। एक तो ये, दूसरा ये कि मैं सियासत करते मैं किसी हवाले से भी कोई तब्दीली लाने में ख़ास कामयाब साबित नहीं हूँ, सिवाय इसके कि अकलौती थी अपने माँ बाप की और वालिद फौत हो गए और अपने पैरों पे चलना सीखा। अपने इलाके के हवाले से जो मेरी तरह औरतें थीं अकेली, उनके लिए मैं शायद एक हौसला अफ़ज़ा शख्सियत बन गई। लेकिन इसके अलावा मैं कोई ना मेरा इम्पैक्ट कोई ख़ास कानून साजी पे हुआ और ना ही मैं सियासत में कंट्रीब्यूट कर सकी। कोशिश मैंने बहुत की, ये सोच कि अगर आपके हाथ साफ नहीं है तो फिर आपको सियासत करने का हक़ नहीं है। यानी ये मेरी अपनी एक ज़ाती सोच रही है। लेकिन मैंने देखा है कि इस वक्त में 38 साल के पीरियड में लोगों को ये सेंस ही नहीं रहा कि हाथ साफ होते क्या है। उस लिहाज से नाकाम। बतौर बीवी मैं समझती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह 39 साल सियासत में, 38 साल और फ़ख्र इमाम के साथ में 39 साल। अच्छा, माशाल्लाह। और दोस्ती है, अच्छा, गपशप है। अच्छा, तो मैं समझती हूँ कि वो औरत जो ये कह सके कि 39 साल हो गए हैं और अभी शौहर से दोस्ती है और गपशप है, तो वो एक सैटिस्फैक्शन होती है एक किसी भी औरत को ऐसे इजहार की। बहसियत माँ, बच्चे मेरे दोस्त हैं और मैं उनकी दोस्त हूँ। बेतकल्लफ़ी का रिश्ता है, वो मेरे बच्चे भी हैं
میری بیٹیاں میری بہنیں بھی ہیں, میرا بیٹا میرا بھائی بھی ہے. سارے رشتے جو ہیں وہ مجھے اپنے بچوں میں ملتے ہیں. والد فوت ہو گئے, 10 سال قبل والدہ بھی فوت ہو گئی, تو میری دنیا اب میرے بچے ہیں. اور میں ان کی کمپنی انجوائے کرتی ہوں. وہ ایک انگریزی کا محاورہ ہے کہ the child is father of the man. ایک سٹیج آتا ہے کہ بچے جو ہیں وہ ماں باپ سے سیکھنے کو تیار نہیں ہوتے, وہ ماں باپ کو سکھانے کی فکر میں ہو جاتے ہیں. صحیح. تو اب وہ سٹیج ہے میرا اور میرے بچوں کا. میرے بچوں کا ابھی تک تینوں میں سے کسی نے شادی نہیں کی, تو بہت خواہش ہے میری کہ میں نانی بنوں, دادی بنوں. ان کے لیے دعا کرتی ہوں کہ ان کو اچھے ساتھی ملیں, ایسے لوگ جو ان کی قدر کریں. اور میں سمجھتی ہوں کہ ماں کی ممتا ایک ایسی چیز ہے کہ اس سے آپ یہ جج نہیں کر سکتے, ماں خود جج نہیں کر سکتی کہ وہ کامیاب ہے ماں کی حیثیت سے یا نہیں. اور میرے بچوں کو تو بہت سا ان کی پرورش جو ہے میری ماں نے ان کی تھی. سو وہ میری والدہ کی پرورش کا کتنا حصہ مؤثر تھا میری نسبت, یہ تو میرے بچے جج کر سکتے ہیں, میں نہیں کر سکتی. بہرحال آپ کی اس گفتگو سے میں نے یہی اندازہ لگایا ہے کہ آپ باحیثیت ماں, باحیثیت بیوی مطمئن ہے اپنا رول جو آپ ادا کر رہی ہیں. لیکن ہم آگے چل کر آپ سے ضرور کچھ سوالات آپ کے بچوں اور آپ کے شوہر کے حوالے سے پوچھیں گے. ہم آپ سے یہ قطعی طور پر نہیں پوچھیں گے کہ آپ سیاست میں آپ کی ناکامی کی کیا وجہ تھی, کیونکہ ایک تو ہمارے پروگرام کا یہ موضوع ہی نہیں ہے, اس لیے ہم اس کو چھیڑنا نہیں چاہتے. آپ یہ بتائیے کہ جب انسان شعور کی دنیا میں داخل ہوتا ہے تو وہ خواب دیکھنا شروع کرتا ہے. آپ نے سب سے پہلا خواب کون سا دیکھا؟ میرا سب سے پہلا خواب یہ تھا کہ میں مصور بنوں. اچھا. اور پھر یہ یعنی میری خواہش تھی, مجھے احساس ہوا اس خواہش کا جب میری عمر 5-6 سال تھی. پھر جب میں 8-9 سال کی ہوئی تو پھر میں ٹیچر بننا چاہتی تھی, اور پھر میں اس کشمکش میں رہی کہ میں ٹیچر بنوں یا مصور بنوں. اچھا. میرا خیال ہے کہ اگر آپ مصور بنتی تب بھی کامیاب ہوتی, اور ٹیچر بنتی تو بہت کامیاب ہوتی. ہاں, تو غلط پیشے میں پھنس گئے. بہرحال کیا آپ سمجھتی ہیں کہ آپ موڈی ہیں؟ میں کندیل آپ کو بتاؤں کہ بچپنے میں موٹی تھی. پھر جب میری عمر کوئی 15-16 سال ہونے لگی تو میں دبلی ہو گئی, اور میں دبلی رہی کل 6-7 سال. سوری, آپ نے سوال کو غلط اس میں لے لیا, لیکن یہ بھی ایک سوال ویسے بن سکتا ہے. میں نے موڈی کہا تھا. موڈی. میں نے سوچا کہ آپ بڑی دلیر خاتون ہیں کہ آپ نے دھڑاڑ کر کے پوچھا ہے کہ موٹی. نہیں, خدا نہ خواستہ ایک خوبصورت خاتون کو میں موٹی کیسے کہہ سکتی ہوں؟ موٹی رہی ہوں. اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ میری زندگی کا, میں ابھی آپ کو بتا رہی تھی کہ مختصر پیریڈ میری زندگی میں آئے ہیں جب میں دبلی رہی ہوں. بیشتر میری عمر 62 سال ہے, اور بیشتر زندگی کا حصہ میں موٹاپے کی شکار رہی ہوں, اور یہ میرا ایک بہت ہی بڑا مسئلہ رہا ہے. ویسے مجھے پہلی بار پتا چلا ہے کہ آپ کبھی موٹاپے کا شکار بھی رہی, کیونکہ آپ کا شمار تو ہمیشہ سے خوبصورت خواتین میں ہی کیا جاتا رہا. ہاں دیکھیے, وہ میں اگر ہوتی نا 19ویں صدی میں, سوری 17ویں اور 18ویں صدی میں, تو ان صدیوں میں جو ذرا فربا عورت تھی نا وہ خوبصورت سمجھی جاتی تھی. لیکن یہ جس پیریڈ میں میں نے اپنی بیشتر زندگی گزاری ہے, یہاں تو حسن کا پیمانہ بن گیا ہڈیاں. سو اب لوگوں کی مہربانی ہے اگر اچھی بات کریں میرے بارے میں, لیکن مجھے بہت احساس رہا ہے ساری عمر کہ میں کبھی سلم ٹرم خواتین میں شامل نہیں ہو سکی. بالکل صحیح. ناظرین, دلچسپ گفتگو کے دوران وقفہ اس طرح کھٹکتا ہے جیسے کباب میں ہڈی, لیکن کیا کریں, مجبوری ہے. چند لمحوں میں واپس آتے ہیں.